السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن أولياءه إلا المتقون. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الأمين المتين الكريم. پورا مجمع بادت بار کے انسان اسماعات صلی اللہ علیہ وسلم میں تمہیں کا نظرانے درود و سلام پیش صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی ذات و محبت کے ساتھ ایک مرتبہ اور باوجود بلند درود کے بعد اللہ رب العزت کا بے پناہ احسان اور اس کا شکر ہے کہ ہم اور آپ آج ایسی عظیم ہستی کی بارگاہ میں خراج عقیدت پیش کر رہے ہیں جو مادر ذات ہوا مادر ذات بنا اس کو کہتے ہیں کہ جو ماں کے پیٹ سے ولی ہو کر کے پیدا ہوا. میں بارہا بتا بھی چکا ہوں یہ کیسے وہ مادر ذات بنا. اب ظاہر ہے کہ ولی جو ماں کے شکم میں رہ کر پیدا ہوتے ہی ولی ہو تو اب ظاہر ہے کہ ان کا ذکر جمیل کیا جائے ان کے نام کی محفل سجائی جائے اور ان کے نام کی محفل میں بیٹھا جائے ان کے تذکرے سنے جائے ان کا ذکر جمیل سنا جائے تو پھر اس اللہ کے نیک ولی ولی نگاہ محبت اور نگاہ رحمت اس طرف متوجہ ہوتی ہے جہاں اس کا ذکر کرنے والے مگر شرط یہ ہے کہ دل اس بات کا یقین رکھتا دل جو ہے وہ اس بات کا یقین رکھتا اور الحمدللہ میں سنت و جماعت میں ہمارا عقیدہ یہی ہے کہ ہم کسی بھی بزرگ کا ذکر کرتے ہیں وہ بزرگ کا فیضان ہم پر برستا ہے اور ہم اس کے فیضان سے مالا مالا. ابھی آپ نے نعت سنی ریاضت کے یہی دن ہیں. ذرا دور سے ریاضت کے یہی دن ہیں بڑھاپے میں کہاں ہمت جو کرنا ہے ابھی کر لو ابھی ابھی جمع. آپ ذرا سوچو کہ سیدی سرکار مفتی آدم رضی اللہ تعالی عنہ کا ارے میں تو کہتا ہوں آپ کا بچپنا بھی اس زمانے میں کوئی مثال نہیں لگتا تھا اور جوانی کی بھی کوئی مثال نظر نہیں آتی تھی اور بڑھاپے میں جو عالم تھا وہ تو پوری دنیا نے اپنے ماتھے کی آنکھوں میں میرے مرشد کو محرم ہی میں نیند آئی ہے بھاگئی ان کو حسین اور حسن کی خوشبو وہ محب جائے محب اٹھیں گی اس کی نسلیں جس کو مل جائے شہنشاہ زمان کی خوشی. اور ہم نشین سنے انہیں تو کہیں دیکھا ہوگا ہم نشین تو نے انہیں تو کہیں دیکھا ہوگا چاندنی جیسا بدن چاند سا چہرہ ہوگا چاندنی جیسا بدن چاند سا چہرہ ہوگا اسی لیے
بھی ہم سیدی سرکار حضرت آدم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ہم شبیہ غوث آدم سے ایک لقب ہے ہم شبیہ غوث آدم بہرحال ہم اور آپ یہاں اکٹھا ہوئے ہیں اس ہستی کی بارگاہ میں ذکر جمیل کرنے کے لیے میں بہت تیزی کے ساتھ آپ کو دو تین باتیں ذکر کروں سیدی سرکار حضرت آدم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں ایک واقعہ مجھے یاد آیا اس وقت حضور تاج الشریعہ علیہ رحمۃ رضوان کی عمر تقریباً 6 یا 7 برس تھی اپنی طرف دھیان دو یہاں اتنے فرشتے ہوں گے حدیث کی روشنی میں کہ یار اللہ سبحان اللہ یہاں تک نہیں کر سکتے یہ حدیث بتاتی ہے سیدی سرکار مفتی عالمین علیہ رحمت و رضوان تشریف فرما ہے اور حضور تاج الشریعہ کی عمر کتنی ہے 6 برس یا 7 برس جب آپ اسکول جاتے تھے اور جب چھٹی ہو جاتی تھی تو آپ تشریف لاتے اور مفتی اعظم ہند علیہ رحمت و رضوان کی تسبیح اٹھاتے اور تسبیح گھماتے ہوئے یہاں سے وہاں جاتے وہاں سے جاتے شہزادے کیا کر رہے ہو کہاں آپ تو بس تعویذات لکھتے رہتے اور میں جو شریف پڑھ رہا ہوں یاد رکھنا ایک ہے ہمارا ظاہر اور ایک ہے ہمارا باطن ظاہر آدمی ایک دن نہ آئے دو دن نہ آئے اس کے بدن سے تاثر پیدا ہو جائے بدبو پیدا ہو جائے ایک دن کپڑے چھٹے نہ دھوئے دو دن نہ دھوئے تو اس کے کپڑے بند ہو جاتے ہیں یعنی بدتر ہو جاتے ہیں کسی کے پاس بیٹھنے کے لائق نہیں آدمی اپنے ظاہر کو سنوارتا ہے ظاہر کو سنوارتا ہے لیکن جو اہل تقوی ہوتے ہیں وہ ظاہر سے زیادہ باطن کو دیکھتے ہیں ظاہر کو زیادہ باطن پر توجہ کرتے ہیں اسی لیے سیدی سرکار کا حضور خواجہ غریب نواز اجمیری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ میں ایک سادھو آیا پنڈت آیا یہ شاید واقعہ بیان بھی کر چکا ہوں مشکور سن لیا وہ پنڈت آیا تو جیسی 5 چیزیں ہیں نا ہماری آنکھ کان ناک زبان اور ہاتھ اس کو کہتے ہیں حواس خمسہ دیکھنے کی طاقت سننے کی طاقت چکھنے کی طاقت بولنے کی طاقت اور اس سونگنے کی طاقت اور اسی طرح پکڑنے کی طاقت تو جیسے یہ 5 چیزیں پوری دنیا کے اندر ہر انسان جاہل سے جاہل اور ان پڑھ سے ان پڑھ بھی اگر کوئی انسان ہے تو وہ انہی 5 چیزوں سے ہی علم حاصل کرتا ہے انہی 5 چیزوں سے علم حاصل کرتا ہے تو جیسے یہ بدن کے اوپر یہ 5 چیزیں ہیں ایسے ہی بدن کے اندر بھی 5 چیزیں ہیں ایسے ہی اندر بھی بدن کے اندر بھی 5 چیزیں ہیں تو اب جو ظاہر ہوتے اسے
آدھائے خمسہ خمسہ کہا جاتا ہے, ایسے ہی وہ آدھا جو اندر ہوتے ہیں انہیں آدھائے باطنی کہا جاتا ہے, اسے آدھائے ظاہریہ اسے آدھائے باطنیہ کہا جاتا ہے. تو اللہ تبارک و تعالی اپنے بندے میں سے چاہے وہ کافری کیوں نہ اگر وہ اپنے اوپر مجاہدہ کرتا ہے, ریاضت کرتا ہے, اپنی نفس کو مارتا ہے کرتا ہے, تو اس میں سے کوئی ایک کھڑکی کھول دیتا ہے. سبحان اللہ, ذرا زور سے سبحان اللہ. اگرچہ وہ کافر ہی کیوں نہ ہو اس کی ایک کھڑکی اللہ کھول دیتا ہے, اس کافر کی ایک اندر کی کھڑکی کھولنے کی وجہ سے اس کا عالم یہ ہوتا ہے کہ جب وہ کسی کے سامنے جاتا ہے تو ظاہر سے کم دیکھتا ہے, باطن سب دیکھ لیتا ہے. وہ کافی بھی سب دیکھ لیتا ہے, باطن کیسا ہے اس کا, اس میں کتنی گندگی ہے, اس میں کتنی جو ہے روشنی ہے, اس میں کتنی نورانیت ہے. بادشاہ ابن نواز تجویری رضی اللہ تعالیٰ کو کہا تھا وہ ساتھ ہوا ہے. اب جب آیا تو آنے کے بعد نظر ڈالی خواجہ صاحب کے اوپر, پھر دائیں گیا, بائیں گیا, پیچھے گیا, پھر آگے آگے بیٹھ گیا. تو خواجہ صاحب نے پوچھا کیا بات ہے, کیا دیکھ رہا ہے؟ کہا حضور بدن تو انسان کا لگ رہا ہے مگر سارا بدن نور سے بھرا ہوا. سبحان اللہ, وہ کافر کہہ رہا ہے. ذرا سوچو یار, میں اس کے باتوں کو پڑھا تو میں آشش کرنے لگا, یار ایک کافر کو اتنا علم غیب کہ وہ نا کے بڑی بڑی نماز کے اندرونی حالات دیکھ کر کہہ رہا ہے کہ سارا جسم نورانی. ایک قرآن پڑھنے والا, حدیثیں پڑھنے والا, کلمہ پڑھنے والا, نمازوں کی پابندی کرنے والا, وہ تو کہتا ہے کچھ بھی نہیں ہے, کچھ بھی نہیں ہے. ارے ذرا سمجھو یار, وہ کافر جس نے تھوڑی سی مشقت کی, محنت کی, اللہ نے ایک دن کی کوٹ دی, غریب نواز سے کہتا ہے کہ آپ کا سارا جسم نور سے بھرا ہوا. مگر خواجہ صاحب آپ کے دل کے اوپر ایک داغ لگا ہوا ہے, یہ میری سمجھ میں نہیں آ رہا. دیکھو اس کی نظر دل میں داغ, وہ داغ پورا بدن پوری موٹی دیکھ لی, کہنے لگا کہ آپ کے دل پر ایک داغ ہے, میری سمجھ نہیں آ رہا کہ سارا بدن آپ کا نورانی ہے, دل پہ داغ کیسا. اللہ وسلم تو غریب نواز فرماتے ہیں یہ داغ بھی دھل جائے. سبحان اللہ, یہ داغ بھی دھل جائے. فرمایا کیسے؟ کہا میری دو شرطیں مان لے, داغ دھل جائے, ایک تو مسلمان ہو جا اور دوسرا میرے مرید بن جائے. مسلمان ہو جا اور میرا مرید بن جا. تو کہنے لگا حضور داغ تو آپ کے دل میں, میرا کلمہ پڑھنے سے آپ کے دل کا داغ کیسے چھوٹ جائے گا؟ اللہ کہا پر تو صحیح, جب تو اتنا دیکھ رہا ہے تو یہ بھی دیکھ لینا. جیسے ہی اس نے کلمہ پڑھا ادھر اس کی زبان سے کلمہ نکلا اور ادھر اس نے دیکھا کہ غریب نواز کے دل میں جو داغ تھا وہ داغ ملا ہو سا. اور پریشان کا حضور اب تو میری بات سمجھ میں نہیں آ رہی, کلمہ میں پڑھ رہا ہوں داغ آپ کا دھلا, کلمہ میں پڑھ رہا ہوں زبان میری چل رہی ہے داغ آپ کے دل کا دھلا ہے, اس کی وجہ کیا ہے؟ تو فرمایا واللہ میں اپنے اللہ کے محبوب کا آئینہ ہوں اور آئینے کے سامنے جو آتا ہے اس کو اپنا ہی چہرہ نظر آتا ہے. یہ حقیقت میں میرے دل کا نام نہیں تھا بلکہ تیرے کفر کا نام تھا, جو کچھ وہ میرے آئینے میں نظر آ گیا تم نے کلمہ پڑھ دیا ادھر وہ تھا. گزرتے جو صاحب آپ کے ساتھ میں تھے وہ بھی ساتھ میں, وہ بیان کرتے کہ جب آپ گزر رہے تھے تو گاڑی کی اسپیڈ 85 کلومیٹر کی رفتار سے چل رہی تھی, 80-85 کلومیٹر کی رفتار سے گاڑی چل رہی ہے, اچانک بریک مارا جائے یا کوئی اس سے ٹکرا جائے گا کیا حال ہوگا؟ مگر سیدی سرکار مفتی اعظم ہند تشریف لے جا رہے ہیں اور ادھر اسکول کے بچے چھٹیاں ہوئی اسکول کی,
جب اسکول کی چھٹی ہوتی ہے تو چھوٹے بچے کیسا بھاگتے ہیں اپنے گھروں کی طرف، کوئی اچھلتا ہے، کوئی کودتا ہے، کسی کی کوئی پرواہ نہیں کرتا، بلکہ وہ کودتے ہوئے ادھر ادھر دوڑتے ہوئے جاتا ہے اور جانے کے بعد کسی چیز کی پرواہ نہیں کرتا۔ وہ کہتے ہیں کہ اچانک ایک بچہ گاڑی سے ٹکرایا، سیدی سرکار مدیا نوین کی گاڑی سے ٹکرایا ایک بچہ۔ جیسے وہ بچہ ٹکرایا، لوگوں نے دیکھا کہ وہ بچہ اچھلا اور اچھل کر کے دور گرا، اس کی آواز بھی آئی، سارے لوگ اکٹھا ہو گئے، پکڑو مارو پکڑو مارو پکڑو مارو، یہ آواز آنے لگی۔ مگر پیچھے بیٹھے ہوئے لوگوں نے دیکھا اللہ حضور مفتی آدم رحمت ایسے بیٹھے ہیں کہ کوئی غم اس کی پینسل لوگوں نے اٹھا کے دی، اس کی بکیں اٹھا کے دی، اس کا بستہ اٹھا کے دیا۔ اب سبھی لوگ پریشان کہ بچہ تو گاڑی سے ٹکرایا، ٹکرا کے اچھلا، اچھل کے کودا اور کودنے کے بعد دوسری جگہ گرا، کوئی اس کے بیگ پہ دیکھ رہا ہے کہ کوئی چوٹ تو نہیں آئی، کوئی سامنے دیکھ رہا ہے چوٹ تو نہیں آئی، کوئی ہاتھ دیکھ رہا ہے، کوئی چہرہ دیکھ رہا ہے، کوئی پاؤں دیکھ رہا ہے۔ وہ بچہ بولتا میرے کو تکلیف نہیں، کوئی بھی تکلیف نہیں ہوئی میری، مجھے کوئی تکلیف نہیں پہنچی۔ اللہ حسنا سب لوگ پریشان کیا ہے، ماجرا کیا ہے؟ آپ بچہ اتنی تیز گاڑی سے ٹکرایا اور ٹکرانے کے بعد اچھلا گھوم جا کر کے گرا، مگر اسے کوئی تکلیف نہیں ہوئی۔ لوگوں نے کہا جلدی کرو چلے لو، ہم کو ابھی اصل کی نماز پڑھنا ہے۔ مگر سارے گاؤں کے لوگ اکٹھا ہو گئے، گاڑی کو پھیر دیا اور جیسے ہی مفتی آدم یہاں پر نظر پڑی، فرمایا ہاں یہ اللہ والے لگ رہے ہیں، ان کی کرامت ہے کہ یہ بچہ گاڑی سے ٹکرایا مگر اس سے کوئی تکلیف نہیں۔ سبحان اللہ، کرامت ہے۔ سارے گاؤں والے مل کر کے اکٹھا ہو کر مفتی آدم ان کو لے دیں، فرمایا اصل کی نماز آپ یہی پڑھیں، اصل کی نماز پڑھائی اور نماز پڑھانے کے بعد سارے گاؤں کو مفتی آدم ہند نے مرید بھی ہوا، سارا گاؤں مرید ہو گیا اللہ سبحان۔ اور مجھے ایک واقعہ یاد آیا، سیدی سرکار مفتی آدم ہند علیہ رحمت اللہ رضوان ہے، گاڑی سے جا رہے، وہ بھی گاڑی کا ہی ایکسیڈنٹ کا واقعہ ہے۔ سید عبد القادر صاحب یہ بیان کرتے ہیں کہ میں حضرت کے ساتھ میں تھا، حضور مفتی آدم ان کے ساتھ میں تھا، میں نے دیکھا کہ گاڑی چل رہی ہے بڑی تیزی کے ساتھ اور مغرب کا وقت میں جو قریب سے قریب تر ہوتا چلا جا رہا ہے، بالکل قریب سے قریب تر ہوتا چلا جا رہا ہے۔ فرمایا کہ ہم تیزی سے جا رہے تاکہ وقت پر مغرب ادا کر دیا جائے، وقت پہ مغرب ادا کی جائے۔ ایک اچانک جو جانور چرانے والے لوگ ہوتے ہیں وہ اب گھر کو واپس لوٹ رہے، ایک بچڑا کودتا ہوا سیدی سرکار مفتی آدم ہند کی گاڑی کے پہیے میں بھی آ گیا، پہیے کے نیچے اور پھٹ کی آواز بھی ہوئی تو مر گیا۔ اب وہ جو گائے چرانے والے، جانور چرانے والے بڑی بڑی اونچے ہوتی ہیں اور عجیب عجیب قسم کی پگڑیاں باندھتے تھے، لاٹھیاں لے کر کے چاروں طرف شور مچنے لگا، میرا بچہ مر گیا ہے، اس کی قیمت ادا کرو، اسے جانے دے کے یہ وہ تمام۔ تو جو گاڑی دوسرے لوگ بیٹھے تھے وہ کہنے لگے کہ میں مفتی آدم ان کو دیکھ رہا ہوں، ایسا لگ رہا ہے جیسے کچھ ہے ہی نہیں، خوف نہیں، کوئی غم نہیں۔ کچھ دیر کے بعد مفتی آدم ہند علی رحمت اللہ تعالی نے فرمایا کہ کیسا شور ہے، کہا وہ گاڑی کے نیچے ایک بچا آ گیا ہے، شاید وہ مر گیا ہے۔ مر گیا؟ ان سے پوچھو کہ تم جب صبح اپنے بچوں کو لے کر کے گئے تھے تو کتنے تھے؟ تو کہا 16 تھے۔ کہا گرو؟ سرکار مفتی آدم ہند کا ایک ایک لمحہ
اور آپ کی زندگی کے ایک ایک واقعات راتوں دن پڑھتے رہو سناتے رہو سنتے رہو، زندگیاں ختم ہو جائیں گی مگر مفتی اعظم ہند رضی اللہ تعالیٰ ہوگی، فتائے خیالات ختم ہو جائیں گے. اللہ سمجھ آلہ فاضل بریلوی رضی اللہ تعالیٰ جو 24 گھنٹے میں شاید 2 گھنٹہ سوتے تھے، اللہ چوبیس گھنٹے میں شاید 2 گھنٹہ سوتے ہو، اور یہ بھی تاریخ میں ملا ہے کہ وہ 2 گھنٹے میں بھی کبھی ایسا موقع ہوتا کہ اشعار کی آمد ہو گئی تو فوراً قلم کاغذ لیا اور بیٹھ گئے، کوئی نعت نہیں تھی، دینی کاموں میں اتنا مشغول رہتے تھے سیدی سرکار آلہ، 500 فتاوے ایک دن میں آتے تھے، 500 فتاوے یار آدمی کا دماغ چکا. آج اگر ہمارے پاس ایک فتوا کو یاد آئے تو شاید جھنڈا تو ایک فتوا کا ایک مسئلہ حل نہ ہو سکتا، مگر وہ آلہ حضرت علی المنکر کے 500 فتاوے آ رہے اور سب کا جواب اسی دن دیا جائے. سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ. سیدی سرکار آلہ حضرت یہ تو مریدہ عورت تھا، ضعیف تھی، اس کا ایک ہی لڑکا تھا. اب اس نے چاروں طرف ڈاکٹروں کو دکھایا، ڈاکٹروں نے کہا کہ اب تم اس کے لیے دعا کرو، اب یہ کسی ڈاکٹر کے علاج سے ٹھیک نہیں ہو سکتا، اس کے آخری اقدام ہے، اس کے لیے دعا. اعلیٰ حضرت کی مریدہ تھی، آئی اعلیٰ حضرت کی بارگاہ میں روتے ہوئے، وہ ضعیفہ خاتون اعلیٰ حضرت اس وقت مشغول تھے کسی کتابوں میں مشغول تھے، دینی کام میں مشغول ہے. جب وہ کہنے لگی کہ حضور آپ میری التجا سنیں، ڈاکٹروں نے جواب دے دیا ہے کہ میرا بچہ مر جائے گا، کچھ دنوں کا مہمان ہے، اس لیے دعا کرو، اس لیے میں آپ کے بارگاہ میں روتی ہوئی آئی ہوں. حضور نے فرمایا کہ ابھی میں دین کی کتابوں میں مشغول ہوں، جاؤ کچھ دیر کے بعد میں آؤں. جب وہ پلٹی تو رونے لگی، کہا جب میرا پیر ہی میری فریاد نہ سنے گا تو میں کس کے حال میں آ جاؤں، ارے جب میرا پیر میرا فریاد نہیں سن رہا ہے تو میں کس کے آ جاؤں. ایسا کہتے ہوئے پنجی اعلیٰ حضرت کے کانوں تک اس کی آواز پہنچی. اعلیٰ نے فرمایا بلاؤ اس خاتون کو. وہ خاتون آتی ہے، آنے کے بعد فرمایا کہاں ہے مصطفیٰ رضا، بلاؤ مصطفیٰ رضا صلی اللہ علیہ وسلم. مفتی اعظم ہند کو بلایا گیا، فرمایا کہ مصطفیٰ رضا کی داڑھی دھو دو اور اس کا پانی سے ضعیفہ خاتون. مفتی اعظم کی داڑھی دھلائی جاتی ہے اور وہ پانی اس ضعیفہ خاتون کو دیا جاتا ہے، اس بچے کے حلق میں مفتی اعظم کی داڑھی کا پھٹا ہوا پانی پہنچا ہی تھا کہ بچہ بستر مرگ سے اٹھ کے کھڑا ہو جاتا ہے. میں نے ایک واقعہ اور سنایا تھا، شاید آپ کو یاد ہو، الہ آباد کے کسی علاقے میں سیدی سرکار مفتی اعظم ہند کا نام لیا گیا کہ تشریف لا رہے، مگر اس وقت نہیں پہنچ پائے کسی شریف ادھر کی وجہ سے نہیں پہنچے. جہاں بھی یہ مشہور ہو جاتا تھا کہ سیدی سرکار مفتی اعظم ہند آ رہے تو پورا علاقہ، پوری آبادی، پوری بستی کی بستی، چاروں طرف سے لوگ ازدحام در ازدحام بھیڑ لگا لیتے. لوگوں نے کہا کہ مفتی اعظم ہی جا رہے، سب اپنا اپنا عریضہ لکھ رہے، کوئی مقدمے کا، کوئی تعویذ کا، کوئی بچے اولاد کا ہونے کا، کوئی تقریباً 200 سے 250 عریضے جمع ہو جائے. اب جب مفتی اعظم ہی تشریف نہیں لائے تو لوگوں نے کہا اب کیا کیا جائے، سب نے آ کر کے جو ناظم جلسہ تھے ان کو دے دیا، ناظم جلسہ کو دے دیا سب نے آ کر. اب ناظم جلسہ نے کہا کہ بھائی مفتی اعظم ہند آنے دے، ویسا کرو یہ ساری چٹھیاں لو اور واپس مفتی اعظم کے ہاں تم ڈاک کے ذریعے بھیج دو، ڈاک خانے کے ذریعے سے بھیج دو. اب جب انہوں نے نکال کر جلسہ دینا چاہا تو جس نے جس مقصد کے لیے وہ چٹھی لکھی تھی نیچے اسی مقصد کا تعویذ مفتی اعظم ہند کے ہاتھوں کا تحریر کیا ہوا نکلا. مفتی اعظم ہند وہیں سے فریادیں بھیج رہے ہیں، وہ
مفتی اعظم ہند کی تحریر سے ہر ایک جس نے اپنے اپنے مقصد کے لیے ہر ایک کے لیے وہی تعمیر نکلا جو مقصد لے کر کے وہ آیا وہی تعمیر نکلا. اللہ عزوجل اب آپ ذرا سوچے فرمایا کہ ایسے نہیں ایک صاحب تھے جن کے پاس مفتی اعظم ہند رضی اللہ تعالیٰ کے کئی خطوط تھے. فرمایا چلو پہلے ہم اس تحریر کو اس خطوں سے ملائے کہ یقیناً یہ مفتی اعظم ہند کی تحریر ہے یا کسی اور کی. جب ملایا گیا تو بالکل ہوبہو مفتی اعظم ہند کی تحریر ہوبہو مفتی اعظم ہند کی تحریر تھی. میں کہتا ہوں کہ مفتی اعظم اگر بریلی میں رہ کر الہ آباد والوں کی مدد کر سکتے ہیں تو میرا عقیدہ ہے کہ مفتی اعظم بریلی میں رہ کر میلوں میں رہ ذکر کرنے والوں کی بھی امداد کر سکتے ہیں. اور جھانسی کے اندر ایک ان کا مرید وہاں رات میں چور آیا چوری کی غرض سے. وہ تو اپنی کمپنی میں سو رہے تھے. چور آیا چوری کرنے کی غرض سے اس نے باہر کی دروازے کی کھڑکی توڑنا ہی چاہیے. یہ خواب میں چور آیا دیکھا کہ مفتی اعظم ہند آئے. ایک چور میرے گھر میں داخل ہوا اور اس نے چوری کرنے کے غرض سے پیچھے کی کھڑکی توڑنا چاہیے. مفتی اعظم ہند نے تین چھڑی ماری کی وہ چور بھاگ گئے. وہ خواب میں وہ دیکھ رہا ہے ساری چیزیں. آیا گھر پہ کمپنی سے دوڑتا ہوا گاڑی لے کر. امی سے پوچھتا ہے کوئی بات نہیں سب ٹھیک ہے کہ کہاں سب ٹھیک ہے. کہا کچھ دیر پہلے کچھ حادثہ تو نہیں ہوا امی. کہا کوئی حادثہ نہیں مگر کچھ آواز تو نہیں. کہا ہاں کچھ آواز تو سنی امی کی. امی نے کہا کہ میں دیکھ رہی تھی آواز آ رہی تھی کہ جیسے کوئی گھر کی کسی کونے کو توڑ رہا ہو. پھر کیا ہوا کہا کہ پھر ایسا لگا کہ جیسے کسی نے تین چھڑی اس کو ماری ہو. اس چھڑی کی آواز بھی آئی. کہا یہ کوئی اور نہیں میرے تین مفتی اعظم ہند ہیں جو میرے گھر کو بریلی میں رہ کے ہوئے بھی زور سے محسوس کر رہے ہیں. اللہ آپ ذرا سوچو کہ وہ مفتی اعظم ہند جو اپنے مریدوں کے گھروں پر یہ نظر رکھتے ہو. اگر کوئی سچا ان کا مرید بن جائے کوئی سچا ان کا عاشق بن جائے تو کیا حال ہو. حال یہی ہے کہ مفتی اعظم ہند علیہ رحمت اللہ رضوان اس وقت تک جنت میں قدم نہ رکھیں گے جب تک اپنے چاہنے والے کو ہر ساتھ نہ آئے. اللہ تبارک و تعالی ہماری اس گفتگو کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے اور فیضان سید سرکار مفتی اعظم ہند رضی اللہ تعالی عنہ سے مالامال فرمائے. کرو السلام علیکم.